क्या हुआ हो गई दुनिया से मोहब्बत तुमको, क्या हुआ हो गई दुनिया से मोहब्बत तुमको, तुम तो कहते थे मेरी जान है फ़ानी दुनिया। नाजरीन, मैं हूँ बिस्मिल आफ्ताब आलम। आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। और ये जो शेर मैंने पढ़ा है इसको मैंने डाला था, इसमें वोटिंग की गई है और इस वोटिंग में जिन्होंने सही जवाब दिए उनको बहुत बहुत मुबारकबाद। और जिन बच्चों ने अपना नाम लिख कर भेजा है, मोहम्मद इमरान हैं, खैर सिंह हैं, कुदसिया बानो हैं, साथ साथ में अतीक अंसारी हैं, जिनके अमूमन सवालों के जवाब सही होते हैं, उनको मैं अलग से मुबारकबाद पेश करता हूं। आप भी चाहते हैं कि आपका मैं नाम लूं तो आप अपना नाम और अपना जो है आंसर बोर्ड पढ़ रहे होते हैं उसमें कमेंट कर सकते हैं। खैर, तो ये शेर जो है इसमें जो ज़्यादा वोटिंग हुई है वो परवीन शाकिर पे हुई है, जबकि गलत है, ये शेर तरन्नुम सना का है। आज हम जो बात करेंगे उसमें बात करेंगे उर्दू में रिपोर्टाज जो है उसके बारे में बात करेंगे। अंग्रेज़ी में उसे रिपोर्ट को ट्रांसलेट करके जो है रिपोर्टाज बना दिया गया। इसके बारे में बात करेंगे। उर्दू बीए फर्स्ट ईयर का जो एग्ज़ाम होने वाले हैं यूनिवर्सिटी लखनऊ के, तो उसमें क्या है कि इस सिलेबस उसके फर्स्ट सेमेस्टर में इसको शामिल किया गया है रिपोर्टाज के बारे में। तो हम लोग रिपोर्टाज जो है उसके बारे में जानेंगे, समझेंगे। और इसके लिए मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें बीए फर्स्ट ईयर जो है जो एग्ज़ाम होने वाला है उसका कंप्लीट सिलेबस आपको मिलेगा। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो वहाँ से इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। आइए जानते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है उस पर बात करते हैं। उर्दू में रिपोर्टाज 20वीं सदी की पैदावार है। मुल्क के आज़ादी के वक्त जो हालात गुज़रे और उन गुज़रे हुए हालात को अदीब ने अपनी आँखों से देखा और कुछ उसमें तसव्वुर भी किया और हालात को बयान किया। इनको उर्दू अदब में रिपोर्टाज की हैसियत हासिल है। इसका जो सिलसिला है उसके बारे में समझते हैं, इसके मानी के बारे में समझते हैं। रिपोर्टाज जो है वो सहाफ़ी सिन्फ़ है, मतलब कह सकते हैं रिपोर्टिंग की एक ये कला जो आर्ट है उसको कहा जाता है रिपोर्टाज उर्दू में। इसे बतौर अदबी सिन्फ़ सिर्फ़ उर्दू अदब में बरता गया है। क्या कह सकते हैं, लफ्ज़ रिपोर्टाज जो है वो लातीनी और फ़्रांसीसी ज़बान के ख़ानदान से लिया गया है, जो अंग्रेज़ी में रिपोर्ट के मानी है। यानी अंग्रेज़ी में जिसको रिपोर्ट कहते हैं उसको जो है लातीनी और फ़्रांसीसी ज़बान में रिपोर्टाज कहते हैं। तो आप पता चल गया होता अब कई बार पूछा गया है रिपोर्टाज किस ज़बान का लफ्ज़ है, तो आप लातीनी या फ़्रांसीसी ज़बान पे टिक करेंगे। रिपोर्ट से मुराद तो सीधी सादी तस्वीर पेश करने की है, लेकिन अगर इन रिपोर्ट में अदबी उसलूब, तख़ील की आमेजिश और मारूज़ी हक़ाइक़ के साथ साथ वातिनी लम्स भी अता किया जाए तो ये सहाफ़त से अलग होकर अदब में शामिल हो जाती है। चुनांचा अदबी इस्तिलाह में रिपोर्टाज एक ऐसी चलती फिरती तस्वीर कशी है जिसमें ख़ुद मुसन्निफ़ के ज़ात, उसलूब, क़ुव्वत और तख्लीकी तवानाई और मारूज़ी सदाकत मौजूद होती है। अक्सर सफ़रनामों को भी रिपोर्टाज के ज़िम्मे में रखा जाता है, लेकिन सफ़रनामे के लिए सफ़र की ज़रूरत होती है, लेकिन रिपोर्टाज में ऐसी ज़रूरत नहीं है। मुसन्निफ़ चश्मे तख़ील के ज़रिए ही रिपोर्टाज तख़ील कर सकता है। अभी मैं इसको पढ़ रहा हूँ, बाद में इसके बारे में जल्दी से 1 मिनट में समझेंगे अपने अल्फाजों में। मुख्तसर यूँ कहा जा सकता है कि एक ऐसी सिन्फ़ है जिसमें ख़ारजियत और दाखिलत का एक हसीन इम्तिज़ाज जो है वो होता है और वो एक दूसरे के शेर व शुक्र होती है, और दोनों ही इस सिन्फ़ के मेयार का तयीन करते हुए ज़िम्मेदारी होती है। रिपोर्टाज सिर्फ़ चश्मदीद वाक़यात पर लिखा जा सकता है। सुने सुनाए वाक़यात पर लिखी गई कोई तख़ील अफ़साना, नावल या ड्रामा हो सकती है, रिपोर्टाज नहीं। तो रिपोर्टाज जो है दौरे जदीद की पैदावार है।
دور جدید کی پیداوار ہے اور رپورتاج صحافت کا چولی دامن کا ساتھ ہے، یعنی رپورتاج اور صحافت کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ بر صغیر کی تقسیم کے وقت سکھوں نے مسلمانوں سے جو خون کی ہولی کھیلی، یہ منٹو کا افسانہ آپ پڑھیں گے کھول دو تو اس میں آپ کا دل دہل جانے والی واردات کو بیان کیا گیا ہے۔ اسی والے واقعے کو انہوں نے بیان کیا ہے، کہہ سکتے ہیں وہ بھی ایک رپورتاج کا نمونہ ہے، لیکن اسے افسانے کی لسٹ میں رکھا جاتا ہے۔ خیر آگے دیکھتے ہیں، پاکستان داخل ہونے والی مسلمانوں کی گاڑیاں تباہ کر دی گئیں۔ مسلمان عورتوں اور بچیوں پر جو طرح طرح کے مظالم ڈھائے گئے تو اس کو جمع اور ہم گیر صنف نثر نے اپنے اندر ان ہنگامی اور خون آشام موضوعات کو سمیٹنا شروع کر دیا۔ اس وقت جو رپورتاج لکھے گئے ان میں اب یاد رکھنا یہاں سے رپورتاجوں کے نام ہیں، آبجیکٹو کے طور پر بھی آپ کو یاد رکھنا ہے، اور کچھ رپورتاج جو ہیں ان کے نام یاد رکھنا ہے، اور جنہوں نے لکھے ہیں ادیب ہیں ان کے بھی نام۔ جمنا داس جو ہیں ان کا رپورتاج ہے خدا دیکھتا ہے، بہت ہی اہم رپورتاج ہے، اور جو ہے شاہد احمد دہلوی کا ہے دہلی کی بستہ، اور تاجور سامری کا ہے جب بندھن ٹوٹے، یہ سامری کا لکھا ہوا رپورتاج ہے، یہ مشہور ہے بہت۔ اور اس کے بعد میں جدید دور میں رپورتاج کو جن چیزوں نے ترقی اور خوشحالی بخشی ان میں زمانے کے انتشار، معاشی اور سیاسی کشمکش، جنگ اور سیلاب کی تباہ کاریاں، سپر پاورز کے اس طرح سے معاشی اور سیاسی کشمکش، جنگ اور صلیب کے تباہ کاریاں اور سپر پاورز کے معاون بڑھتی ہوئی جدید اسلحہ بولے تو یہی بارود وغیرہ کی دوڑ اور سٹاور جیسے پروگرام بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ رپورتاج کا کینوس جنگ اور فسادات تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ ان کے علاوہ ادبی تقاریب، تہذیبی جلسوں اور سیر و سیاحت پر بھی بڑے خوبصورت رپورتاج لکھے گئے۔ اردو ادب کی پہلی باقاعدہ رپورتاج یاد رکھنا کرشن چندر پودے یاد رکھنا یہ رپورتاج ہے، اور یہ لکھا ہوا ہے کرشن چندر کا۔ کرشن چندر 1914 میں پیدا ہوئے تھے۔ اس کے بعد ترقی پسندوں نے اس صنف کو آگے بڑھایا اور 1947 کے واقعات نے رپورتاج نگاری کے ارتقاء میں اہم کردار ادا کیا۔ فسادات پر لکھی جانے والی رپورتاج ادبی شاہکار ثابت ہوئیں۔ ان میں محمود ہاشمی کی رپورتاج کشمیر اداس ہے، یاد رکھنا یہ رپورتاج ہے کشمیر اداس ہے، کس کا ہے؟ محمود ہاشمی کا۔ قدرت اللہ شہاب کی جو ہے لکھی ہوئی کاوش ہے اے بنی اسرائیل۔ ابراہیم جلیس کی دو ملک ایک کہانی، رامانند ساگر کا لکھا ہوا اور انسان مر گیا، یہ سب رپورتاج ہیں۔ اور جمنا داس اختر کا لکھا ہوا اور خدا دیکھ رہا ہے، یہ میں پہلے ہی بات کر چکا ہوں، ایسے رپورتاج ہیں جو سیدھے سادے سچے واقعات پر دلگزار تبصرہ ہیں۔ ان واقعات میں صداقت اور افسانوی انداز دونوں موجود ہیں۔ اس کارآمد صف ادب کو تقسیم ہند کے واقعے کو بہت بھرپور طریقے سے پیش کرنے میں مدد دی۔ رپورتاج فرانسیسی لفظ ہے
انگریزی زبان میں اس کے لیے رپورٹ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ میں پہلے ہی بات کر چکا ہوں۔ اس صنف میں لکھنے والا صرف کسی اہم واقعہ یا حالات، کسی سفر کا حال، میلے ٹھیلے، حادثہ یا کسی جنگ کے محاذ کی رپورٹ بیان کرتا ہے، بلکہ وہ ان واقعات کی جزئیات اور تفصیلات میں اپنے نقطہ نظر اور تخیل کی آمیزش بھی کرتا ہے۔ یعنی کسی حادثے، مقام اور واقعے کو دیکھ کر جو مصنف کے دل و دماغ پر گزرتی ہے اسے بینہ رقم کر دیتا ہے، اور رپورتاج کا تعلق ماضی اور مستقبل کے بجائے حال سے ہوتا ہے۔ مصنف چشمدید واقعات، مشاہدات کو اپنی داخلی کیفیات کے ساتھ شامل کر کے پیش کرتا ہے۔ رپورتاج کے مصنف کی آنکھ کیمرے کی آنکھ کی مانند ہوتی ہے، لیکن کیمرے کی تصویر میں مصنف کی تصویر جیسا جذبہ، خلوص، جوش و شوق اور سوز و ساز نہیں ہوتا۔ مفہوم یہ ہے کہ رپورتاج ایک ایسے پودے کی مانند ہے جس کی جڑوں کو صرف اور صرف سچائی، خلوص اور اندرونی جذبے کے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو کل ملا کر بات یہاں تک جو میں نے کی ہے اس کو مختصراً آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ایسے سمجھ لیجئے کہ جو 20ویں صدی کے آس پاس میں واقعات ہونا شروع ہوئے، جس میں خاص طور سے ہندو مسلم، پاکستان ہندوستان کا بٹوارا اور اس طرح کے جو واقعات ہوئے، اور ان واقعات میں جس طرح سے سیاست ہوئی ہے اور سیاست کے ساتھ ساتھ میں تباہی کی گئی ہے ایک دوسرے انسانیت کی، اور مذہب کو نقصان پہنچانے کے لیے، انسانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کو افسانوی انداز میں، ایسے انداز میں لکھا ادیب نے جس کو پڑھنے والے کو اس کا مقصد نہ سمجھ میں آئے۔ شروع میں جو جیسے ناول کا ہوتا ہے لکھنا، مقصد سمجھ میں نہ آئے، لیکن پڑھنے کے بعد میں پوری بات کی سچائی اس کے سامنے آ جائے اور اس کا جو ہے ذہن بالکل اس سے متاثر ہو جائے، اس کی سچائی کو سمجھ کر اپنے اندر اس کے تاثرات کو سمو لے، تو اس والی صنف کو ہم لوگ رپورتاج کہتے ہیں، جس میں افسانوی انداز بھی شامل ہوتا ہے۔ صحافت کے بالکل قریب ہے لیکن صحافت سے دور ہے تھوڑا سا۔ صحافت اور رپورتاج میں فرق ہے۔ رپورتاج کا مطلب ہوتا ہے کہ جہاں تہاں کے واردات ہوئے جو سچائی پر، اور ان کو اکٹھا کر کے باقاعدہ ایک کہانی کی شکل دی گئی ہے، وہ رپورتاج ہو گیا ہے، اور اس میں سچائی ہوتی ہے۔ اور رپورٹ جو صحافت ہوتی ہے اس میں TRP بڑھانے کے لیے کچھ جھوٹ بھی اس میں گھسیڑ دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا یہ کیا ہے۔ اگر اس پہ مضمون لکھنا ہو تو بہت آرام سے آپ لکھ سکتے ہیں۔ خیر، اگلے مضمون